اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. آپ کے سامنے یہ جو مقام ہے اسے خیمے گائے حسینی کہا جاتا ہے، جہاں پر سادات کے خیمے لگائے گئے تھے، اور یہیں پر مولا حسین علیہ السلام نے 72 شہداء کے جو جنازے ہیں وہ لے کے آئے تھے. یہ خیمے گائے مولا حسین علیہ السلام ہیں کربلا میں، اور آپ کے سامنے یہ مولا حسین علیہ السلام کا روضہ، اتنے فاصلے پر مولا حسین علیہ السلام کے یہ خیمہ ہے. مولا آپ سب کو یہ مقام نصیب کرے، آپ آئیں. اسے خیمے گائے حسینی کہا جاتا ہے جسے آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت. مولا حسین آپ کو یہ سب مقام کی زیارت نصیب کرے. میں آپ کے ساتھ شاکر عباسی نجف اشرف عراق سے، اور یہ خیمے گاہ حسینی کربلا کے اس منظر کی آپ کو یہ ویڈیو سینڈ کر رہا ہوں تاکہ آپ زیارت کر سکیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرق.